अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल जिन्नाती कहानियों को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। अम्मी का ये जवाब सुनकर सलमान का ये हाल था कि काटो तो खून नहीं। वो बिल्कुल ठंडा पड़ गया था। उसके पाँव वहीं जम गए थे। उसने जैसे तैसे कॉल कट की और दरवाजे की तरफ तेज तेज कदमों से बढ़ने लगा। उसका दिल बहुत तेज धड़क रहा था। उसे महसूस हो रहा था कि कोई उसके पीछे चल रहा है और वो तकरीबन भागते हुए सदर दरवाजे पर पहुंचा और जल्दी से उसे बंद करके 2 घर छोड़कर आशिर के घर की घंटी बजाई। आशिर बाहर आया तो सामने सलमान को इस तरह पसीने में शराबुर देखकर पूछने लगा, क्या हो गया भाई? सलमान, वो यार अम्मी चुड़ैल दुल्हन। घबराहट के मारे उससे बात ही नहीं की जा रही थी। आशिर ने कहा, अबे भाई क्या औल-फौल बक रहा है, आराम से बता। सलमान सांस को थोड़ा काबू करते हुए, वो घर गया, अम्मी नहीं थी मगर अम्मी थी। आओ भाई अंदर आ, सुकून से बैठ, लगता है गर्मी चढ़ गई है तेरे दिमाग को। सलमान अंदर गया। आशिर पानी लेकर आ गया। हाँ तो अब बता भाई क्या हुआ? सलमान ने एक सांस ली और फिर तमाम वाकया आशिर को सुनाया। आशिर उसे घूरे जा रहा था, फिर कहने लगा, तू नहीं सुधरेगा ना? सलमान, यार आशिर मैं सच कह रहा हूँ। आशिर, तेरा मतलब एक चुड़ैल तेरी अम्मी के रूप में किचन में थी, उसने तुझे जवाब भी दिया और कुछ किए बगैर गायब हो गई? चल मेरे साथ, आज चुड़ैल को सबक सिखा ही दूँ। सलमान, नहीं यार आशिर, मुझे डर लग रहा है। आशिर, देख भाई, अब तुझे अपने घर जाना तो होगा ना? चल मेरे शेर, हिम्मत कर, चल उठ। वो दोनों सलमान के घर की तरफ जाने लगे। दरवाज़ा खोलकर अंदर गए। घर में कोई भी मौजूद नहीं था। अचानक अंदर कमरे से कुछ गिरने की आवाज़ आई और सलमान एक बार फिर उछल पड़ा। देखा? आशिर, अबे अंदर कोई जानवर होगा, चलो देखते हैं। वहाँ पहुँचे तो बिल्ली कमरे की खिड़की के दरवाजे पर पंजे मार रही थी। आशिर, देख लिया कोई नहीं है, और वह सलमान पर हंसने लगा। अचानक एक जोरदार तमाचा आशिर की कुत्ती पर पड़ा। उसने पलटकर घूमकर देखा तो वहाँ कोई नहीं था। थप्पड़ की आवाज़ सलमान को भी सुनाई दी थी। आशिर की गुद्दी सुर्ख हो रही थी। अब उसके भी औसान खत्म होने लगे और वो पागलों की तरह चारों तरफ देखने लगा। कौन है? अब वो डरी हुई आवाज में खड़ा हुआ था। देख लिया तूने यार, मैं कह रहा था ना कोई है। आशिर वहां से निकला और वापस अपने घर की तरफ चला गया। सलमान भी उसके साथ हो लिया। वो दोनों उसके घर के पास आ गए। सलमान कहने लगा, यार अब क्या करूं? आशिर, यार कुछ तो करना पड़ेगा। वो दोनों वहां से फरहान के पास गए और उसे तमाम किस्सा सुनाया। फरहान उन्हें लेकर मस्जिद के इमाम के पास गया और उन्हें तमाम बात बताई। मस्जिद के इमाम साहब ने उन्हें बताया कि इशा की नमाज पढ़कर सूरत और आयतुल कुर्सी पढ़कर सोना, इंशाअल्लाह सब बेहतर होगा। वो वहाँ से वापस आ गए। इतने में सलमान की अम्मी की भी कॉल आ गई कि कहाँ हो? मैं घर आ गई हूँ। और सलमान की जान में जान आई, मगर उसने फिर भी अपनी अम्मी को कुछ नहीं बताया कि कहीं वो परेशान न हो जाए। रात को सलमान सोने लेटा और उसकी आंख लग गई। वो कुछ पढ़ भी नहीं पाया। आधी रात को उसने ख्वाब देखा कि उसकी शादी हो रही है और जब वो दुल्हन को लेकर अपने कमरे में आता है और घूंघट उठाता है तो सामने एक झुलसी हुई चेहरे की बहुत ही भयानक लड़की बैठी होती है। वो सलमान को देखते ही जोर से हंसती है और अपना मुंह खोलती है। उसके मुंह से एक जुबान निकलती है जो सांप की तरह लचकीली होती है और सीधे सलमान के नरखरे में घुस जाती है और उसका सारा खून चूस जाती है। सलमान अचानक चौंक कर उठता है तो उसे सामने एक खौफनाक चेहरे वाली लड़की लाल दुपट्टे में बैठी नजर आती है। वो खौफ से कपकपाने लग जाता है। कौन हो तुम? वो जोर से कहका लगाती है।
اس کی شکل بہت ہی بھیانک تھی، چہرہ جھلسا ہوا تھا، آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں، دانت باہر کی طرف نکلے ہوئے تھے۔ وہ کہنے لگی، ارے میں ہی تو ہوں، کارساز والی دلہن، بڑا شوق تھا نا تمہیں دیکھنے کا، دیکھو میں آ گئی۔ سلمان، بہن مجھے چھوڑو، میں نے کیا بگاڑا ہے تمہارا؟ وہ زور سے ہنسنے لگی۔ تمہیں کیسے چھوڑ دوں، تم پر تو میں عاشق ہو گئی ہوں، اور ایک چھلانگ لگا کر اس کے اوپر آ گئی۔ وہ جھٹکے سے بستر پر لیٹ گیا۔ اس چڑیل نے منہ کھولا تو بالکل ویسی ہی زبان اس کے منہ سے نکلی جو اس نے تھوڑی دیر پہلے خواب میں دیکھی تھی۔ وہ زور زور سے اپنی امی کو پکارنے لگا۔ اس کی آواز سن کر اس کی امی اس کے کمرے میں آئیں تو وہ یہ دیکھ کر حیران ہو گئی کہ گلا اپنے ہاتھ سے پکڑے چلا رہا تھا کہ بچائیں امی۔ اس کی امی بھاگی بھاگی اس کے پاس آئیں اور اسے تھپ تھپا کر اٹھانے لگی۔ سلمان جھٹکے سے اٹھ بیٹھا اور روتے ہوئے اپنی امی سے کہنے لگا، وہ مجھے مار دے گی۔ بیٹا کون مار دے گی؟ ضرور تم نے کوئی خواب دیکھا ہے۔ سلمان کہنے لگا، نہیں امی، کوئی خواب نہیں تھا، سچ کہہ رہا ہوں میں۔ اور پوری بات جو اب تک ہوئی تھی اپنی امی کو بتائی۔ اس کی امی کہنے لگی، بیٹا تمہیں پہلے بتانا چاہیے تھا سب کچھ مجھے۔ اور پھر اس پر سورہ ناس پڑھ کر دم کیا اور وہیں بیٹھ کر آیتیں پڑھنے لگیں۔ سلمان اپنی امی کی موجودگی سے خود کو محفوظ محسوس کر رہا تھا۔ نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ اگلے دن عصر میں اس کی امی اسے لے کر اپنی ایک دوست کے گھر گئیں جن کے بھائی کافی پہنچے ہوئے عامل تھے۔ سلمان بھی انہیں بچپن سے ہی جانتا تھا اور انہیں ماموں فرحان ہی کہتا تھا۔ وہاں سے وہ ماموں فرحان کے آستانے پہنچا۔ ماموں فرحان نے پوری بات سنی تو کہنے لگے، بیٹا اس پوری بات میں تو ایسا کچھ بھی نہیں کہ تم پر چڑیل عاشق ہو جائے، اور معاف کرنا تم شاہ رخ خان بھی نہیں لگتے، اور مسکرانے لگے۔ ماموں فرحان تھوڑی مزاحیہ طبیعت کے تھے۔ خیر، انہوں نے کہا، سوچ کر بتاؤ اور کچھ تو نہیں ہوا؟ سلمان پھر سوچنے لگا، ہاں ماموں، وہ مجھے بہت تیز حاجات ہوئی تھی اور میں نے وہاں ایک کونے میں یورین کیا تھا۔ ماموں فرحان، جبکہ وہاں دیوار پر لکھا ہوا ہے کہ دیکھو یہاں گدھا یورین کر رہا ہے۔ ماموں فرحان نے ایک اور طنز مارا اور کہنے لگے، عقل ہے کچھ یا نہیں؟ پھر آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگے۔ اچانک کمرے میں تیز ہوا کھڑکی سے داخل ہوئی اور ایک کالا دھواں گول گول بھنور کی طرح گھومنے لگا۔ ماموں غصے سے پوچھنے لگے، کون ہے تو؟ دوسری طرف سے کہکوں کی آواز آئی۔ ماموں نے پھر گرجدار آواز میں پوچھا، کون ہے تو؟ اس دھوئیں میں آواز آئی، میں نہیں بتاؤں گی۔ ماموں پھر غصے سے چلائے، بتاؤں تجھے؟ اور پھر کچھ پڑھ کر اس دھوئیں پر پانی مارا تو چڑیل اپنی روپ میں سامنے آ گئی۔ اس کی آنکھیں غصے سے اوپر چڑھی ہوئی تھی۔ اس نے زبان نکالی تو لمبی ہی ہوتی چلی گئی۔ زبان جیسے ہی ماموں کی گردن کے قریب آئی تو ماموں نے اسے ہاتھ سے پکڑ لیا۔ وہ پٹ پٹانے لگی، چھوڑ دے مجھے۔ ماموں نے پھر گرجدار آواز میں کہا، اب ممکن نہیں ہے۔ وہ اچانک غائب ہوئی اور دوسری طرف سے پلٹ کر آئی۔ اس دفعہ اس نے پیچھے سے حملہ کیا تھا۔ ماموں نے اس دفعہ بھی بڑی پھرتی سے سائڈ پر ہوتے ہوئے اسے گردن سے پکڑ لیا۔ ماموں، اب بتا تو کون ہے اور کیا چاہتی ہے؟ اب چڑیل تھوڑا قابو میں آئی۔ میرا نام سمرین ہے، میری موت ایک دھماکے میں ہوئی تھی۔ جب میری بارات جا رہی تھی، کارساز کے سامنے ہماری گاڑی کا سلنڈر پھٹ گیا تھا، تب سے میں وہیں بھٹک رہی ہوں۔ ماموں، تو بھٹکتی رہتی نا، اس کے پیچھے کیوں پڑ گئی؟ وہ ہم جیسی چیزوں کو غلاظت چاہیے ہوتی ہے۔ ماموں، تو تجھے یہ غلیظ دکھتا ہے؟ چڑیل، اس نے اس دن وہاں یورین کیا تھا تو مجھے موقع مل گیا اور میں اس کو چمٹ گئی۔ ماموں نے اس سے وعدہ لیا کہ اسے ایک شرط پر ہی چھوڑیں گے کہ اب وہ کسی انسان کو اپنے ہونے کا احساس نہیں کروائے گی، نہ کسی انسان کو تنگ کرے گی۔ اس چڑیل نے ماموں کی شرط پر آمادگی ظاہر کی تو ماموں نے اسے چھوڑ دیا اور سلمان کو بھی تعویذ دیا کہ اسے پہن کر رکھو اور آئندہ حاجت ہو تو واش روم میں کرنا، اور سلمان کو بھی یہ بات سمجھ میں آ گئی۔ اور لسنرز، کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا آپ کو یہ کہانی کیسی لگی۔